नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। सबसे पहला एक साथी ने सवाल पूछा कि वितर पढ़ते हैं और दुआए कुनूत नहीं आती तो हमें क्या करना चाहिए, उसको छोड़ देना चाहिए क्या, छोड़ने से वितर हो जाएंगे या नहीं होंगे, इसका हल क्या है, इसका मुतबादिल क्या है। याद रखिएगा वितर के दुआ तो याद करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, सीखनी चाहिए। जब तक कोशिश करने के बावजूद सीखते नहीं हैं, याद नहीं है, आती नहीं है, उस वक्त तक कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाब, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी, यानी कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं, वितर जायज़ हो जाएंगे। अल्लाह हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी की तौफीक अता फरमाए, नाफरमानी से महफूज़ रखें। जितना साथी ने सवाल पूछा कि बसीदा कुरान पाक इसका असल हल क्या है। प्यारे, बसीदा कुरान पाक का असल हल ये है कि दफन किए जाए जिस तरह हम मुर्दे मुसलमानों के दफन करते हैं, ये है असल हल। बाकी जितने हल हैं वो सानवी हैं वगैरह वगैरह हैं, लेकिन असल हल ये है कि जिस तरह हम मुर्दे मुसलमान को दफन करते हैं, कुरान पाक के बसीदा औलाद को भी दफन करें। और कोई पाक जगह हो तो ठीक है, नहीं तो कोई भी कब्रिस्तान की कोने में, कोई साइड में, उसी के हुदूद में ये दफन कर दें, ये सबसे बेहतर है। अल्लाह हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी की तौफीक अता फरमाए, नाफरमानी। तो इन सवाल पूछा कि मोबाइल में कुरान पाक रख सकते हैं या नहीं रख सकते। मोबाइल में गाने भी हैं, वीडियो भी है, फिल्में भी हैं, ड्रामे भी हैं और टिकटॉक वगैरह वगैरह। तो जी हाँ, कुरान पाक रख सकते हैं। देखिए, घर में क्या कुछ नहीं होता तो कुरान पाक भी रखा होता है। क्या किसी ने फतवा दिया कि कुरान पाक घर में ना हो। जिस घर में बच्चे खिलौने रखते हों, जिस घर में बच्चे खेलते हों, जिस घर में टीवी रखा हो, वीसीआर रखा हो, रेडियो रखा हो, टेलीविज़न, मिसाल दे रहा हूँ, जो भी चीज़ें रखी हो, तो उस घर में कुरान पाक ना रखे, कभी फतवा दिया किसी ने? कोई हर्ज नहीं। इसी तरह मोबाइल में अल्लाह हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी की तौफीक अता फरमाए, नाफरमानी से महफूज फरमाए। इसी तरह एक साथी ने सवाल पूछा कि मगरिब में रोज़ाना हमारी मस्जिद में जो अजान देता है वो बगैर दाढ़ी वाला देता है, क्या अजान दे देनी? देखिए, अजान या नमाज बेहतर ये है मुत्तबे सुन्नत हो, इत्तिबा सुन्नत वाला हो, सुन्नत वाला हो, सर ढांपा हो नबी के वसल्लम के फरमान के मुताबिक और अमल के मुताबिक, दाढ़ी हो जैसे नबी के वसल्लम ने इरशाद फरमाया और प्रैक्टिकल करके देखे। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता, वो कोई इस तरह करते हैं तो उसको तरगीबन इजाज़त दे दे ताकि वो आने वाले वक्त में वहाँ साहिब अमाल बन जाए, साहिब किरदार बन जाए, तो अजान हो जाएगी। यानी अगर वो अजान देते हैं दाढ़ी नहीं है तो इसका ये मतलब नहीं कि अजान नहीं होगी। बेहतर तो ये मुत्तबे सुन्नत हो, बेहतर ये इमाम भी बने, इत्तिबा सुन्नत हो, मुत्तबे सुन्नत हो, साहिब तकवा हो। लेकिन अगर कोई इधर उधर का बंदा हो जाता है तो नमाज भी हो जाएगी, अजान भी हो जाएगी, बेहतर नहीं है। अल्लाह हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी की तौफीक अता फरमाए, नाफरमानी से महफूज फरमाए। इसी तरह सदर ने सवाल पूछा कि अमली इमाम के पीछे नमाज असर हम पढ़ें, नमाज हो जाएगी? जी हाँ, हो जाएगी, उसमें कोई हर्ज नहीं। और खुसूसन हरम में, पूछा ही हरम में है या मस्जिद नबवी में, बिल्कुल हो जाएगी। देखें, हज के लिए जाएँ या उम्रे के लिए जाएँ, आपके पास ऑप्शन क्या है? दूसरा कोई ऑप्शन नहीं, कोई ऑप्शन नहीं। मासा इसके हरम में नमाज पढ़ेंगे तो अमली इमाम के पीछे पढ़ेंगे, उनके वक्त पर पढ़ेंगे। मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ेंगे तो अमली इमाम के पीछे पढ़ेंगे और उनके वक्त पर पढ़ेंगे, तो जायज़, कोई हर्ज नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन पाकिस्तान में अगर हैं और मुस्तकिल करें तो ये ना करें, मुस्तकिल अपने वक्त पर पढ़ें जो हनफी वक्त है, और कभी कभार मजबूरी में अगर हो जाता है तो कोई हर्ज नहीं, कोई का बात नहीं है, जायज़। अल्लाह हम सबको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाबरदारी की तौफीक अता फरमाए। इस साथ ही सवाल पूछा कि बाल लगवाना जायज़ है या नहीं, और कोई बड़ा आलिम हो, हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब जैसा हो, तो क्या उनके लिए मुनासिब है बाल लगवाना, क्या ये जायज़ है, शरीयत इजाज़त देती है? देखिए, जो काम शरअन जायज़ है गैर आलिम के लिए, वो आलिम के लिए जायज़ कैसे नहीं हो सकता? जिस चीज़ की शरीयत ने इजाज़त दे दी है आम आदमी को भी, तो उसमें आलिम के लिए कैसे हम तनकीद कर सकते हैं, या कैसे मना कर सकते हैं, या कैसे नाजायज़ कह सकते हैं, या कैसे उसको हराम करार दे सकते हैं? ये हलाल बाल हो, ये हराम बाल, एक बहस ही अलग है, उससे कोई इजाज़त नहीं दे सकता। लेकिन जिसका जवाज़ है शरीयत में, सुन्नत में, वो बाल लगवाना अगर कोई आम आदमी लगाए उसके लिए जायज़ है, तो मौलाना तारिक जमील साहब लगाएगा तो कहीं क्यों जायज़ नहीं होगा? इसलिए नाजायज़ कह दे, हराम कह दे कि मौलाना तारिक जमील साहब लगाए है कि कोई बंदा उनसे बहुत रखता है, इसी वजह पर हम उनको शरीयत को हुक्म तब्दील कर देंगे? नहीं। अब अगली बहस ये है कि आर्जी हैं या मुस्तकिल हैं, यानी जुदा हो सकते, अलग हो सकते हैं सर से, या नहीं हो सकते। ये बहस अलग है कि अगर वो जुदा होने वाले हैं तो फिर वुज़ू यानी मसा के वक्त और गुस्ल के वक्त फिर अलग करने पड़ेंगे। लेकिन जुदा होते नहीं, मुस्तकिल हमेशा के लिए लगे हुए हैं, तो वुज़ू भी हो जाएगा, गुस्ल भी हो जाएगा, चाहे मौलाना तारिक जमील साहब हो या कोई आम आदमी हो।
اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ ایک ساتھی نے سوال پوچھا ہنڈی کا کاروبار کیا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ دیکھیے ہنڈی کا کاروبار ناجائز نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے، لیکن ملک کے لیے بہتر نہیں ہے، ملک کی پالیسی کے خلاف ہے، ملک کے قوانین کے خلاف ہے۔ ملکی قوانین کا وہ کیا ہے، اس کا متبادل وہ ہے بینک ہے، تو بینک سے وہ کیا جائے، لینا دینا کیا جائے۔ ہنڈی کا جو فائدہ ہوتا ہے وہ ذاتی ہوتا ہے، انفرادی ہوتا ہے، شخصی فائدہ ہوتا ہے، اور جو بینک ہے وہ ملکی فائدہ ہوتا ہے۔ اس لیے ملکی فائدے کو ترجیح دینے کے لیے یہی کہا جائے گا کہ بینک کے ذریعے سے آپ بھیجیں اور وصول کریں رقم، ہنڈی کا نہ کریں۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ اسی طرح ایک شخص نے پوچھا کہ آج کل پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں، زبردستی کیا جائز ہے؟ اس میں ناجائز کیا ہے، اس میں حرام کیا ہے؟ کوئی چیز حرام والی شامل ہو تو ہم اعتراض کر سکتے ہیں، یا کسی کو تحقیق و لیبارٹری کی یہ تحقیقی یہ وہ ہے، یہ نقصان دہ ہے، تو پھر بھی ہم ناجائز کہہ سکتے ہیں۔ تو جب یہ چیزیں نہیں ہیں، دیکھیں جو چیزوں کی وجہ سے یہ اس کو اعتراض کیا جا سکتا ہے پولیو پر، یا طب میں کوئی ڈاکٹر یا کوئی لیبارٹری کہہ دے ہم نے چیک کیا ہے، یا کوئی ڈاکٹر کہہ دے، یا کوئی بڑا مفتی کہہ دے کہ شرن، نہ کوئی بڑے مفتی نے کہا ہے اور نہ کسی ڈاکٹر یا طب کے ماہر یا لیبارٹری والے نے کہا ہے۔ جب دونوں چیزیں نہیں ہیں تو پھر اس میں کباہت کیا ہے، حرج کیا ہے؟ اس کو حرام قرار نہیں دے سکتے۔ آپ نہیں پلانا چاہتے پولیو کے قطرے، اس میں الگ بحث ہے، لیکن اس کو حرام قرار نہیں دے سکتے، حرام نہیں کہہ سکتے۔ صاحب فن حرام قرار دے سکتا ہے، شریعت کا صاحب فن کوئی بڑا مفتی، طب کا صاحب فن یا تو کوئی بڑی لیبارٹری کا مالک ہو۔ کوئی پاکستان پورے میں لیبارٹری ایسی نہیں ہے جو اس پولیو کے خطرے کو چیک کر سکے، اس کی جانچ پڑتال کر سکے، نہ کوئی اتنا بڑا ڈاکٹر ہے جو اس کی شناخت کر سکے، تو پھر اس کے حرام نہیں قرار دے سکتے، نہ اس کو ناجائز قرار دے سکتے۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے اور نافرمانی۔ اسی طرح ایک ساتھی نے سوال پوچھا کہ شوہر مسجد میں جماعت میں نہیں آ سکا کسی بھی وجہ سے، کیا اپنی بیوی کو پیچھے کھڑا کر کے نماز پڑھ سکتا ہے؟ جی ہاں، شوہر گھر میں جماعت کروائے مجبوری کی وجہ سے، مستقل عادت نہ بنا لے، مستقل وقت مسجد نہ بنا لے، مسجد میں نہیں پہنچ سکا کسی بھی مجبوری کی وجہ سے، بیوی کو پیچھے کھڑا کر دے، جماعت ہو سکتی ہے، پچھلی صف میں کھڑی ہوگی، بیٹی کو پچھلی صف میں کھڑا کر دے، جماعت ہو سکتی ہے، والدہ ہو اس کو کھڑا کر دے، جماعت ہو سکتی ہے، بہن ہو پچھلی صف میں کھڑا کر دے، جماعت ہو سکتی ہے، جماعت ہو جائے گی، اجر ملے گا جماعت کا، اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی کباہت نہیں۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے اور نافرمانی سے محفوظ۔ اسی طرح جو اکثر سوال پوچھا جاتا ہے کہ جناب غسل کے بعد کیا وضو کرنا چاہیے؟ بھئی غسل میں وضو ہو جاتا ہے، دوبارہ وضو کی ضرورت نہیں ہے، دوبارہ کوئی وضو کرتا ہے تو ایسے ہی جیسے اسراف کرنا، فضول خرچی کرنا، پانی ضائع کرنا، کیا ضرورت ہے پانی ضائع کرنے کی؟ شریعت نے منع کیا۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ ہمارا یہ سلسلہ خالص اصلاحی و تربیتی، آئیے ہمارے ساتھ دیجیے، ہر پیغام خود بھی سنیں، دوسروں کو بھی سنائیں، خود بھی عمل کریں، دوسروں کو بھی کرائیں، یہی ہمارا مقصد ہے، اصلاح معاشرہ اور تربیت معاشرہ مقصود ہے۔ اس سے واضح ہو گیا کہ یہ جو روزانہ ساتھی پوچھتے ہیں کہ وضو کے بعد کیا غسل کی ضرورت پڑتی ہے، غسل کے بعد وضو کی ضرورت پڑتی ہے، کوئی ضرورت نہیں پڑتی۔ جو ساتھی کرتے ہیں وہ دین کو نہیں سمجھتے، وہ فتویٰ کو نہیں سمجھتے، وہ بحث کرتے ہیں۔ دیکھیں وضو کی ضرورت تو تب ہے جب وہ فرض پورے نہ ہوں۔ وضو میں فرض کیا ہے؟ چہرہ دھونا فرض ہے۔ فرض کیا ہے؟ یہ کوہنی تک ہاتھ دھونا فرض ہے۔ فرض کیا ہے؟ چوتھائی سر کا مسا، یہ فرض ہے۔ فرض کیا ہے؟ پاؤں ٹکنے سمے دھونا، یہ فرض ہے۔ 4 فرض ہے وضو میں، اور غسل میں چاروں فرض ہو جاتے ہیں، چہرہ بھی دھل جاتا ہے اور کوہنی سمیت ہاتھ بھی دھل جاتا ہے، سر تو پورا دھل جاتا ہے، ویسے تو چوتھائی حصہ وہ ہے مسا فرض ہے، اور اسی طرح پاؤں بھی دھل جاتا ہے۔ جب یہ دھل جاتا ہے تو پھر وضو ہو گیا، وضو ہو گیا تو غسل کے بعد دوبارہ وضو کی ضرورت نہیں ہے۔ جو کرتا ہے فضول کرتا ہے، وہ اسراف کرتا ہے، وہ فضول خرچی کرتا ہے، وہ پانی ضائع کرتا ہے، یا وہ بھولا بھالا لا علم ہے دین سے، یا دین سے ناواقف ہے، اس لیے وہ کرے گا۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے اور نافرمانی سے محفوظ ہوئے۔ ساتھ ہی سوال پوچھا مغرب سے پہلے عرب میں 2 نفل پڑھتے ہیں، کیا ہم پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہم مغرب سے پہلے نفل ثابت ہے اور ہم پڑھ سکتے ہیں۔ مسند امام احمد بن حنبل، مسند احمد میں جس کو ہم مسند امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں، اس میں ہے یہ روایت، کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ لیکن فقہ احناف کے نزدیک بہتر یہ ہے کہ چونکہ رمضان میں ٹائم زیادہ ملتا ہے، افطاری کے بعد ٹائم ملتا ہے جماعت تک، اس وقت
کبھی کبھار پڑھ لینی چاہیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، تو یہ نفل پڑھنے میں کوئی حرج نہیں، کوئی کباہت نہیں، پڑھ لینی چاہیے۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی 100% فرما برداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ ہمارا سلسلہ خالص اصلاحی ہے، تربیت معاشرہ، اصلاح معاشرہ، اور فرد کی ہو اصلاح یا اجتماع کی ہو، انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، یہی مقصد ہے۔ آئیے ہمارے ساتھ دیجیے، ہر پیغام کو خود سنیں، دوسروں کو سنائیں، خود عمل کریں، دوسروں کو بھی کرائیں۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ